बर्फ पोश पहाड़ी सिलसिले और आसमान से बातें करते चनार के दरख्त, यही तो है कश्मीर जन्नत नजीर। और हम हैं कश्मीर की आवाज, सुनो FM कश्मीर नेटवर्क। Pakistan's largest radio network. This is Suno FM. 5 फरवरी योम यकजहती कश्मीर, एक ऐसा दिन हम सब अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ इजहार यकजहती करते हैं। क्या आपके दिल में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के स्पेशल शो के साथ एक तो फिर मैं हाज़िर हूँ, आपका मेज़बान सईदुर्रहमान सिद्दीकी। आज दिन भर जो ताज़ा तरीन सूरत हाल रही योम यकजहती कश्मीर के हवाले से मुख्तलिफ़ तकरीबात रही, वो लम्हा बलम्हा आपको हम दिखाते रहे, सुनाते रहे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का लाइव ख़िताब आपको हमने दिखाया। फिर चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो मुज़फ़्फ़राबाद आमद थी, गार्ड ऑफ ऑनर था और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान से उनकी नशिस्त थी। उस सारी लम्हा बलम्हा सरगर्मियाँ, फिर जलालाबाद क्रिकेट स्टेडियम में जो शाहिद अफरीदी की आमद थी, और उसके अलावा भी जो कुछ मुज़फ़्फ़राबाद में हुआ, तमाम सरगर्मियाँ आप हमारे सोशल मीडिया के पेजेस पे भी देख सकते हैं और यकीनन रेडियो पे भी आपने ये सारी सरगर्मियाँ सुनी होंगी। यकीनन आज यौम यकजहती कश्मीर है और मुसलसल इस पे प्रोग्रामात पेश कर रहे हैं और मुसलसल इस पे जो है ना बातचीत हो रही है। तो आज इस वक्त जो स्पेशल शो यकजहती कश्मीर के हवाले से है, उसमें मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं आगा सफ़ीर हुसैन काज़मी, जो सहाफ़ी हैं और उसके अलावा सोशल सरगर्मियाँ करते हैं और शहदाए वतन मीडिया सेल के सरबराह भी हैं और बड़े तवील अरसे से इनकी खदमात हैं। दिफाए वतन के हवाले से इनके वालिद मोहतरम भी शहीद हैं और उन्हें दिफाए वतन के लिए अपना खून निछावर किया और ये उन्हीं के मुक़द्दस मिशन को लेके आगे बढ़ रहे हैं। और जो शुहदा हैं हमारे आज़ाद कश्मीर से, उनके वरसा के मसाइल को हल के लिए बड़े पेश पेश रहते हैं। उनकी जो तकालीफ़ हैं, उनकी जो परेशानियां हैं, वो हुकूमत तक पहुंचाते हैं और हत्तुल इम्कान कोशिश करते हैं कि ये मुश्किलात और तकलीफ़ें हल हों। और अपने तई सबसे ख़ास बात यह कि सारी जद्दोजहद और कोशिशें अपने तई कर रहे हैं, बग़ैर किसी वसाइल के, बग़ैर किसी सपोर्ट के, बग़ैर किसी सरकारी सरपरस्ती के। हालांकि बहुत सारे महकमे भी बने हुए हैं हुकूमत आज़ाद कश्मीर के जिनका काम ही यही है, लेकिन मैं समझता हूँ कि आगा सफ़ीर काज़मी अपनी ज़ात में माशाल्लाह अंजमन है और बहुत सारे महकमों से बढ़ के ये काम कर रहे हैं। बड़े जज्बाती हैं, बड़ी जज्बाती वाबस्तगी है इनकी वतन अज़ीज़ के साथ, पाकिस्तान की बहादुर मसल्लह फ़ौज के साथ। और ये हमेशा जब भी कोई ऐसा दिन आता है, इनकी कोशिश होती है कि ये उस पर कुछ ना कुछ सरगर्मी ज़रूर करें। तो ये मैंने इनका जो है ना इब्तदाई इंट्रोडक्शन मुख्तसरन अपने नाज़रीन और सामीन को करवाया। तो आज हम गुफ्तगू करेंगे 5 फरवरी के हवाले से। बहुत सारी सरगर्मियाँ हुई हैं और आज जो ख़ास सरगर्मी हुई है जिसका अहवाल अभी कुछ देर पहले ही हमारे डिजिटल मीडिया के पेजेस पे आप देख सकते हैं और हमारे जो चैनल्स हैं उन पे भी, कि कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल CMH में अतिया खून का कैंप लगाया गया, जिसमें पाक फ़ौज के जवानों ने, अफसरान ने, डॉक्टर्स ने, पैरामेडिकल स्टाफ ने खून दिया 5 फरवरी के दिन, जिसका बुनियादी मकसद CMH इंतज़ामिया ने यह बताया कि अतिया खून के ज़रिए से उस पार के जो कश्मीरी हैं उनसे यकजहती का इज़हार करके ये बात उनको बतानी थी कि कश्मीरियों के लिए पाक फ़ौज का खून भी हाजिर है और वो खून का आखिरी कतरा तक बहाने को तैयार हैं पाक फ़ौज कश्मीर की आज़ादी के लिए। तो आगा सफ़ीर काज़मी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया और आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ जो है ना लेके आए। थोड़ा सा हमें बताइए कि आज की जो तकरीब थी CMH के ज़रिए तमाम ब्लड डोनेशन कैंप, वो तो बड़े अरसे से है, उसके पीछे सोच क्या है, फ़िक्र क्या है, और ये आज की जो है ब्लड अतिया खून की का कैंप जो था उसके मकासद क्या थे? जी शुक्रिया। आज जो ब्लड डोनेशन कैंप लगा CMH मुज़फ़्फ़राबाद में, ये पिछले 8 साल से तसलसल ये सिलसिला चल रहा है और इसका बुनियादी जो मकसद है वो ये है कि खून का जो हमारा एक
तकद्दस है, जो उसकी हुर्मत है, उसको जो ना नुमायाँ किया जाए और अपनी कश्मीरी कौम की माओं बहनों बेटियों को उनको ये बावर करवाया जाए कि पाक फौज उनके लिए किसी भी कुर्बानी के लिए हमेशा पुरअज़्म है और वो खून देते भी हैं, हर मकाम पे उनका खून बहता भी है, और इस मौके पे भी उनके लिए उनके साथ जो है अपनी अकीदत और अपनी वाबस्तगी के अलामती इजहार को भी अगर इसे कहेंगे तो ये एक बहुत ही मुस्तहसन किस्म का इकदाम है, और ये सिलसिला जारी रहता है। और इसमें एक चीज़ ये भी है कि मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान इनमें पूरे मुल्क के हर गली कूचे से लोग मौजूद हैं, खिदमात अंजाम दे रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के खित्ता से भी बड़ी तादाद में जानबाज वो तीनों मुसल्लह अफवाज में दफ़ाए वतन का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं, और यकीनी तौर पे ये एक कौमी हमारी ताकत है, दफ़ाई फ़ौज है, और जो दफ़ाई फ़ौज है उसकी उठानी जो होती है वो एहसास, हमदर्दी, इसार और कुर्बानी के जज्बों के साथ होती है। जी बिल्कुल। तो इसलिए ये उन जज्बों के इजहार का तरीका है कि ये हर साल कई बार जो है ना इस तरह की एक्टिविटीज़ करते हैं। और अभी आपको ये बताएं कि ये कुछ अरसा चंद माह पहले की बात है कि एक खातून आईसीयू में मौजूद है, उसका ऑपरेशन करना है और साथ उसके कोई भी नहीं, उसका जो शोहर है वो बैरून मुल्क में है। ऐसे में खून का इंतज़ाम नहीं हो पा रहा था कि उसका जो ब्लड ग्रुप का उसके मुताबिक, तो वहाँ पे जो उस वक्त के जो आईसीयू के इंचार्ज थे मेजर डॉक्टर मजहरुल हक, उन्होंने अपना खून दिया उसके लिए। और अभी सुबह जब मेरी उनसे बात हो रही थी तो वो कहने लगे कि हमारा खून है इसी मुल्क और इसी कौम के बहनों बेटियों माओं और बुजुर्गों के लिए, अपने लोगों के लिए है, तो ये एक हमारे ऊपर इनका एक कर्ज है। तो इस बात से आप यकीनी तौर पे अदराक रखते हैं कि मुल्क और कौम के लिए जीने मरने वालों का जज्बा क्या होता है। जी आगा साहब, बड़ी तफसील के साथ आपने बताया और बड़ा ज़बरदस्त पस मंज़र बताया कि कैसे यानी ये जो कैंप है मुनक़िद किया जाता है, इसके पीछे मकासद क्या होते हैं, और इसकी गर्ज़ व गायत तमाम तफसीलात से आपने आगाह किया। अच्छा आगा साहब, माशाल्लाह सीएमएच की बड़ी खिदमात हैं और बड़ा यानी प्रेशर भी है, ओपीडी भी बहुत ज़्यादा है, और वहाँ पे जो है ना वसाइल भी कम है, बजट भी कम है उस एतबार से, जितनी ओपीडी है, जितने वहाँ पे मरीज़ों का बर्डन है। और फिर फ़ौज भी अपना बजट का एक बड़ा हिस्सा जो है ना दवाइयों की जो है ना मद में और वेलफेयर की मद में सीएमएच में खर्च करती है। तो आप क्या समझते हैं कि कुछ लोग जो है ना वो ना जानते हुए कुछ चीज़ों पे एतराज़ भी करते हैं, उनको हक भी पहुंचता है कि वो जो मसला है उसकी निशानदेही करें, उस पर जो है ना आवाज़ उठाएं, बात करें, लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसी चीज़ है कि जो हकीकत के माहिर होती है वो लोग बाज़ दफ़ा उस पर भी जो है ना बिला जवाज़ जो है ना वो प्रोपगंडा शुरू करते हैं, बिला जवाज़ जो है ना वो एक एक तरफ़ा किस्म का बयान लेके प्रमोट करते हैं और उसको फ़ौज के साथ मंसूब करते हैं। हालांकि वहाँ पे फ़ौज खिदमत कर रही है, अगर आप बाकी अस्पतालों में तकाबल करना मकसद नहीं है, लेकिन डिसिप्लिन जो हमने महसूस किया कि सीएमएच में सुबह सुबह टाइम पे डॉक्टर्स आते हैं, टाइम तक वो मौजूद होते हैं, और हर डॉक्टर अपनी ड्यूटी पे, हर पैरामेडिकल स्टाफ अपनी ड्यूटी में मौजूद होता है, बड़ा एक मिसाली डिसिप्लिन है। तो अब बग़ैर किसी को जवाब दे या बग़ैर हम किसी इख्तलाफी बात को किए, आप कैसे हमारे नाजरीन और सामीन को बताएंगे कि सीएमएच की जो खिदमात हैं वो कैसे मुमताज़ हैं इन हालात में कि जबकि वसाइल भी कम हैं? देखें, बात यह है कि अभी कुछ अर्सा पहले की बात, चंद महीने पहले की बात है कि जब ये कोआला लैंड स्लाइडिंग का इशू था तो सीएमएच में ऑक्सीजन की कमी होने लगी। तो उसके लिए फिर ये
اہتمام کیا گیا ہے، چونکہ اس کے لیے آکسیجن راولپنڈی سے آتی ہے، تو پھر وہ گاڑی کو جو براستہ گڑی بپلا لوہار گلی ادھر سے مظفر آباد لایا گیا، تھوڑی سی تردد کیا گیا، لیکن وہ اس لیے تاکہ یہ ہو. یہ تو اس کی ایک بات. یہ دوسری بات یہ ہے کہ جو اسی دارالحکومت میں سب سے جو بڑا ہاسپٹل ہمارا آزاد کشمیر کا، اس میں آکسیجن کا پلانٹ ہے باقاعدہ لگا ہوا، اور وہ وافر مقدار میں اس میں آکسیجن بھی ظاہر ہے وہ تیار ہوتی ہے ساری چیز. تو اس طرح یہ ہونا چاہیے کہ جو سرکاری سطح پہ آزاد حکومت کو اس طرف کی کوشش کرنی چاہیے کہ بجائے اس کے کہ سی ایم ایچ کے لیے راولپنڈی سے گیس کی خریداری کر کے اتنا اس کا ظاہر لانے کا بھی خرچہ ہوتا ہے، اس کو یہاں پہ لایا جائے. اس کے بجائے اگر جو مظفر آباد میں ہی جو بڑا ہاسپٹل آزاد کشمیر کا، وہاں سے جو آکسیجن ہے اگر وہ وہاں سے اسے ملنا شروع ہو جائے تو اس سے بھی تھوڑا سا وہ ایک آدھ مسئلہ کم ہوتا ہے. جہاں تک رہی بات یہ کہ ہمارے سی ایم ایچ پہ ورک لوڈ ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اب جب ایک ڈاکٹر کو بیک وقت صبح سے لے کے جو اس کا جو ٹائمنگ ہے اس عرصے میں اس کو 60 70 80 100 بعض دفعے سے زیادہ مریض دیکھنا پڑ رہے ہوں گے، تو تصور کیا جا سکتا ہے کہ آخر وہ کیسے یہ سب کر پائے گا. اور اس سے کتنا جو ہے لوگوں کو بھی ظاہر ہے کہ وہ لائنیں لگیں گی، کسی کو محسوس ہوگا. اور ویسے بھی جو بندہ تکلیف میں ہوتا ہے، اور خاص طور کے اوپر جو اپنے کسی پیارے کو لے کے ہاسپٹل میں آتا ہے، وہ اس حد تک اس کا یعنی اس کا ایک وہ اساسیت ہوتی ہے اس کی طبیعت میں کہ اس کو اگر روٹین میں آپ کو جو ایک پروسیس کرنا ہے وہ بھی اس کو بہت گران گزرتا ہے، اور وہ ظاہر ہو اس کے اندر ایک ریئیکشن پیدا ہوتا ہے. اور اس میں ضروری نہیں کہ لوگ دشمنی میں کرتے ہیں، بعض دفعہ لا علمی میں بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ جس چیز کو نہیں جانتے اس کے حوالے سے وہ اپنی ایک رائے دے دیتے ہیں، تو کچھ ایسی صورتحال وہاں پہ بن جاتی ہے بعض دفعہ. مگر مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو وہاں پہ جو آرمی میڈیکل کور کے ڈاکٹرز ہیں، اسٹاف ہے، جو محکمہ صحت کا اسٹاف ہے، ڈاکٹرز ہیں، یہ سب لوگ بہت زیادہ محنت سے کام کرتے ہیں. وہ اس لیے کہ ادارہ جو ہے وہ اس میں ایک مکمل چیک اینڈ بیلنس موجود ہے. صرف ہمیں شکایت جو بحیثیت شہری پیدا ہوتی ہے اس وقت جب بعض دفعہ ہم جب جو ہی تھوڑا سا وقت ملا کسی کی عیادت کرنی ہے، ہم سی ایم ایچ پہنچ گئے. اب جب ہم جانا چاہیں گے تو ہمیں کوئی روکے گا. صبح کے اوقات میں جب کہ ڈاکٹر جو ہیں وہ اپنے اپنے مریضوں کو مختلف جو وارڈ زون میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس وقت اگر کوئی جانے کا اصرار کرے گا اس کو روکیں گے، وہ تلخ ہوگا. جب تلخ ہوگا تو سوشل میڈیا کا دور ہے، وہ کہیں بھی کچھ بھی جو ہے نا وہ کومنٹ کر دے گا، کچھ ایسی چیز کرے گا، غصے کا اظہار کرے گا. یعنی یہ ہوتا ہے. اور اس میں بنیادی طور پہ یہ ہوتا ہے ابھی آئی سی یو جیسا جو مقام ہے وہاں پہ ڈاکٹر بیک وقت موجود ہوتے ہیں، اور وہ تمام جو مریض ہے وہاں کے لیے امپورٹنٹ مریض ہے. لیکن وہاں پہ بھی دنیا داری کا ایک سلسلہ ہے کہ وہاں تک لوگ جو لوگ پہنچ جاتے ہیں. بعض دفعہ ڈاکٹرز کے ساتھ اسٹاف الجھ بھی جاتے ہیں، اور اس میں الجھنے میں بھی ظاہر ان کا ایک جذباتی لگاؤ اس مریض سے ہو سکتا ہے. یہ اس میں دشمنی نہیں ہوتی ہے، بعض چیزوں کو ویسے ہی کوئی بھی رنگ دے دیا جاتا ہے، ایسا کوئی نہیں ہے. یہ ہاسپٹل جو ہیں یہ بڑی یہ سب کے لیے مقدس مقامات ہیں. ہمارے ہر شہری جو ہے جو یہاں پہ جہاں پہ جان کا سوال ہو وہاں باقی چیزیں ثانوی حیثیت میں چلی جاتی ہیں. جس کی جو بھی سوچ ہو وہ اپنی جگہ پہ ہر ایک کی سوچ کے لیے وہ آزاد ہے، اس کو حق حاصل ہے، وہ کوئی بات نہیں. صرف یہ ہے کہ جب ہاسپٹل کے معاملات میں کہیں کوئی زیادہ توقع کرے یا کوئی کسی وجہ سے جو ہے نا اس کے خلاف تھوڑا پراپوگنڈا کے ضمن میں کوئی چیز آتی ہے ایسے کرے تو اس سے تھوڑا یہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹرز کی اس میں شکنی ہوتی ہے، اسٹاف کی ہوتی ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہونا چاہیے. وہ میں نے آپ کو پہلے وہ مثال دی ہے میجر مظہر اللہ کی کہ انہوں نے اپنا خون دیا کہ مریض کو تو خون چاہیے، بعد میں
مزید اہتمام بھی انہوں نے کیا. جب کوئی بھی نہیں تھا تو انہوں نے کہا جی میں دیتا ہوں، آخر مریض کو تو بچانا ہے ہم نے. تو یہ ایک جذبہ ہے، اور ایسے جذبے ہی سے جو ہے نا مثبت جو ہے نا وہ رجحانات جو ہوتے ہیں ان کو وہ بڑھتے ہیں. تو باقی ہمارے سوسائٹی میں ایک عدم برداشت کا ماحول تب ہی بنتا ہے جب کہ سبھی اپنا کام ٹھیک نہ کر رہے ہوں تو لوگوں میں ایک وہ ریئیکشن پیدا ہوتا ہے، ان کی توقعات پوری نہیں ہوتی تو ان کے اندر وہ برداشت وہ ختم ہوتی جاتی ہے، اور پھر وہ کہیں نہ کہیں اس کا جو ہے نا اظہار بھی ہوتا ہے. اور چونکہ ہاسپٹل بھی ایک ایسا ہی مقام ہے تو پھر وہاں جا کے ایسا ہوتا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہمارا شہری بہت ذمہ دار ہے، کوئی بھی ہے، یہ سبھی لوگ جو ہے نا وہ مثبت سوچ رکھتے ہیں. ان کو پتہ ہے یہ ہمارا شہر ہے، یہ ہمارا ہاسپٹل ہے، یہیں پہ ہم نے آنا ہوتا ہے. جب بھی کسی کی جان کو خطرہ ہوگا، کوئی مسئلہ ہوگا، وہ ہاسپٹل لے آئے گا. اور یہاں پہ کوئی بھی جو ایسا نہیں ہے کہ جو کہیں کسی دوسرے سیارے سے آیا ہے. سبھی لوگ اپنے ہیں، ڈاکٹرز اپنے ہیں، اور جو لوگ یہاں پہ صرف 2 سال کے لیے آتے ہیں وہ بھی اپنے بڑھ چڑھ کے وہ جو چیزوں میں حصہ لیتے ہیں. تو اس لیے وہ یہ بڑا ایک اچھا ہے، اور یہ وہ سفارتکاری ہوتی ہے جو اجتماعی طور پہ جو کسی کو بھی قومی سوچ کی طرف جو ہے نا وہ راغب کرتی ہے، اور اس قومی سوچ اپنانے میں معاون اور مددگار بنتی ہے. جی بہت شکریہ آغا صاحب، بڑی تفصیل کے ساتھ آپ نے بڑے خوبصورت انداز میں تفصیلات بتائی، اور سی ایم ایچ کا جو مثبت کردار ہے اور ہم آپ کی خدمت میں پیش ہیں. اور جس طرح بڑی جان فشانی کے ساتھ، محنت کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف لوگوں کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں، ہمیشہ تعاون کرتے ہیں. غریب ضرورت مند مریض آئے تو میں نے خود یہ بات دیکھی ہے کہ کمانڈنٹ سی ایم ایچ، ڈپٹی کمانڈنٹ، ڈی ایم ایس جو بھی ہیں وہاں پہ، وہ ان کو فری ٹیسٹ اور سارا علاج معالجہ فری کرتے ہیں. بڑے مہنگے مہنگے ٹیسٹ جو سی ایم ایچ میں ہوتے ہیں وہ بھی بعض دفعہ ایسے مریضوں کے لیے، مستحق مریضوں کے لیے سی ایم ایچ اپنے وسائل سے فری کرتا ہے. تو جہاں پہ تنقید ہونی چاہیے، مثبت تنقید برائے اصلاح خیر مقدم کرتے ہیں جیسا کہ آپ نے بھی فرمایا. لیکن جو باتیں اچھی ہو رہی ہیں اور جذبے کے ساتھ، عوامی ہمدردی کے جذبے میں، محبت کے جذبے میں، وہ بھی داد و تحسین کھلے دل کے ساتھ دی جانی چاہیے. جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور زیادہ محنت کے ساتھ، جان فشانی کے ساتھ کام کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. تو بہت شکریہ. پروگرام کا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے اور آپ سے کافی ساری باتیں کرنی تھی. انشاءاللہ پھر کسی پروگرام میں آپ سے مزید تفصیل سے بھی گفتگو کریں گے، اور ہم انشاءاللہ آپ کی جو شہدائے پاکستان فاؤنڈیشن ہے آپ کی، اس پہ بھی ہم میڈیا سیل ہے اس پہ بھی ہم گفتگو کریں گے کہ شہدائے وطن میڈیا سیل کیسے کام کرتا ہے اور اس کے کیا مقاصد ہیں، اور شہداء کے حوالے سے بھی آپ کو وقتاً فوقتاً ضرور زحمت جو ہے نا وہ دیں گے. بلکہ ہمارا ایک پروگرام ہوتا ہے ہفتے کو، اور وہ وطن کے جو غازیوں اور شہداء کے ساتھ منسوب ہوتا ہے. تو اس میں بھی ہم آپ کی مدد حاصل کریں گے کہ آپ ایسے غازی اور شہداء کے ورثاء کو ہمارے پاس لائیں تاکہ ان کے انٹرویو ہم لوگوں کو بتائیں، اور بتائیں کہ ہماری سرزمین میں کتنے ہمارے ہیروز ہیں، کتنے ہمارے اس طرح کے جان نثار وطن ہیں جن سے ہم جو ہے نا موٹیویشن حاصل جو ہے نا کر سکتے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہم اس والے سے مسلسل رابطہ رکھیں گے. تو ہمارے ساتھ موجود تھے آغا سفیر کاظمی صاحب، اور بڑی تفصیل کے ساتھ ہم نے گفتگو کی. یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے، تقریبات کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی، اور اس کے علاوہ سی ایم ایچ میں جو کام ہے اور بہترین خدمات ہیں اس پہ بھی بات ہوئی. تو پروگرام کا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات تقریباً روزانہ ہوتی ہے، اور آپ سے دوبارہ بھی ملیں گے، اور ہم مزید بھی تازہ ترین موضوعات پہ اور تازہ ترین صورتحال پہ آپ کو آگاہ کریں گے. تو اب اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا جو ہمارا سوشل میڈیا پہ وقت ختم ہوا چاہتا ہے. تو آپ سے ہم جلد ملتے ہیں ریڈیو پہ.